इस्माइली नेटवर्क को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। बाबा का आर सादा का किराम ए मैं मसाजिद अलमाई के लिए तलाम तराम मुफ्तियां के किराम हाजिर के लिए जलसा बिल्कुल खुसूस सुल्तान का सादे साहब سید سرکار کا ذریعہ ملت ہمارے سروں کے تاج السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ وسلم عليك يا حبيب الله حبيب الله امام عشق و محبت سبحان الله سرکار اعلی حضرت ارشاد فرماتے ہیں یا رسول اللہ تیرے قدموں میں جو تیرے قدموں میں جو ہے میرے قدموں کیا ہے تیرے قدموں میں جو ہے نظروں پہ چاہے تلوار تیرا اور تیری سرکار اس کو شفیع اللہ اللہ جو میرا بہت ہے اور لاد بیٹا تیرا جو میرا بہت ہے اور لاد بیٹا تیرا پڑھے نال وسلم عليك يا حبيب الله درود پڑھتے ہوئے جب بھی ابتدا کی ہے درود پڑھتے ہوئے
بھی دل داریا ہے نوازی شور میرے رب نے سبحان اللہ نوازی شور میرے رب نے ہے شور شور مصطفیٰ سبحان اللہ احمد کی جانب سے کلام کی خواہش کی گئی ہے, میں اس کلام کا آغاز کرتا ہوں. کلام الامام امام الکلام سرکار اعلی حضرت سبحان مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان صاحب علیہ رحمت و برکات کی بات پیش کرتا ہوں. سماعت فرمائے نبی اور آل نبی پر تبارک و شری شرم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی سیدنا و مولانا محمد علیہ محمد معلی جل و کرم منبع رحمت و رحمت و حکم مالک و سلم و بارک و سلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جگائے
Yeah.
एक सच्चा वो और फरमाए एक सच्चे ये सुभान अल्लाह इन सच्चों के फैजा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान वाह शेर पढ़ने जा रहा हूँ पूरा मजमा सुभान बस्ती बस्ती करिया
تسلیل کریا کریا فیضان سیدنا حضور محدث کبیر فیضان سیدنا حضور محدث کبیر علماء اہل سنت میرے گھر کے سب ہڈی بوٹی یو نو آج الحمدللہ رب العالمین دنیا میں مجھ سے زیادہ طاقتور کوئی ہے ہی نہیں اس وقت کسی کے پاس میں دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو بھائی ہوں گے لیکن کروڑوں بار رب قدیر جل شانہ کا فضل و کرم احسان ہے کہ یہاں اس وقت بظاہر زندہ چلنے پھرنے دیکھنے سننے بولنے والے درجنوں میرے بھائی موجود ہیں سبحان اللہ اور یہ بھائی چھوٹا ہونے کی حیثیت سے اپنے بڑوں کے پاس آیا ہے کبھی کبھی یوں نو ہوتا ہے کہ کبھی کسی کی پیدائش کسی ملک میں ہو گئی عمر کے کسی حصے میں آتا ہے تو بس یوں ہی آپ جان لیں کہ ہم پیدا ہوئے مسولی شریف میں بہت دنوں کے بعد گھر آیا ہوں سبحان اللہ اور اللہ کا کروڑوں بار شکر احسان ہے الحمدللہ بڑی دیر سے سادات اکرام کا تذکرہ ہو رہا ہے الحمدللہ پوری دنیا سنیت کے اوپر تو میرے امام عشق محبت کا احسان ہے ہی لیکن ایک بات بہت ہی صاف گوئی کے ساتھ ویسے بھی الحمدللہ بولتا ہوں ایک ہی بار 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 اٹھانے کی نہ عادت ہے نہ چلانے کی سمجھ رہے نا خون میں وہ چیز داخل ہے کہ جب اٹھتی ہے تو رکتی نہیں اور جب چلتی ہے تو بچتا نہیں کوئی ہے نا الحمدللہ پوری دنیا سنیت کے اوپر میرے امام عشق محبت کا تو خاص احسان ہے لیکن میں یہ سمجھتا ہوں جو اپنے بڑوں سے میں نے سیکھا ہے جو اپنے بڑوں سے میں نے سنا ہے جو اپنے بڑوں کو کرتے ہوئے دیکھا ہے اس کا نتیجہ میں نے یہ نکالا کہ آپ پر تو احسان ہے لیکن اس دور میں پوری دنیا میں جتنے بھی سادات اکرام ہیں ان پر امام عشق محبت کا احسان عظیم خاص ہے سمجھ رہے نا وجہ اس کی یہ ہے کہ ہمارے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے نہ اپنی بات کہی نہ والد ماجد کی کہی نہ دادا کی کہی نہ خاندان کی کہی بلکہ اگر کہی ہے تو ہمارے اور آپ کے نانا کی کہی ہے ارے ہم گھر والے ہیں وہ در والے ہیں لیکن در والے نے اتنی قربت حاصل کر لی کہ گھر والے نے ببانگے تو حل بول دیا کہ وہ دیکھو آ رہا ہے پتھان نہیں وہ دیکھو چلا آ رہا ہے خان نہیں وہ دیکھو آ رہا ہے بریلوی نہیں بلکہ وہ دیکھو چلا آ رہا ہے چشم چراغ خاندانے پر کاٹا جب خاتم الاکابر سے یہ شال رسول مہربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے پیر و مرشد خود فرماتے کہ عباس سے احمد رضا تنہا نہیں رہ گیا ہے بلکہ اس گھر کا چشم و چراغ ہو گیا ہے اور اس انداز میں یہی پر رکے نہیں آپ کے پیر و مرشد کس چیز کی کمی تھی سیادت میں شجرہ نسب جس پر ناز کرے وہ شجرہ ہے ولایت جس پر ناز کرے وہ ولی ہے طریقت جس پر ناز کرے وہ پیر طریقت ہے لیکن الحمدللہ رب العالمین ناز کرنے والی جو چیز ہے اس پر ناز کر رہے ہیں یہ نہیں فرمایا بلکہ یہ عرض کیا کہ فکر آل رسول کی ختم ہو گئی فکر میری آج سے ختم ہو گئی اب الحمدللہ رب العالمین ثم الحمدللہ میرا رب مجھ سے جب یہ پوچھے گا کہ اے آل رسول دنیا سے تم کیا لائے تو میں وہی امام احمد رضا کو پیش کر دوں گا ارے للہ کوئی تو بات ہے ہمارے امام میں کہ ہم واری ہیں کوئی تو ہمارے امام میں بات ہے کہ میرا بیٹا میری آنے والی نسلیں فدا ہیں کیا بات ہے ارے ایسے عشق محبت کا جام میرے امام نے پلایا ہے جس کا نشہ قیامت تک کے لیے اترنے والا نہیں ہے تو بس آج مجھ سے سرابا کچھ سیدنا میر عبد الصمد خدا نما احمد آبادی قادری رضی اللہ تعالیٰ وعدانہ سے یہ پیغام لے کر کے جاؤ کہ جینا ہے
تو غوث و خواجہ رضا کے دامن کو پکڑ کے جینا ہے، اور مرنا ہے تو بریلوی بن کر کے مرنا ہے۔ مسلک اعلی حضرت سے کبھی جدا نہ ہو، تا حیات قید مسلک اعلی حضرت پر چلتے رہو، چلنے کی دعوت دیتے رہو۔ اور میں تو الحمدللہ رب العالمین اپنے ان گھر والوں کو دیکھنے کے لیے بیتاب تھا جن سے بہت دنوں سے ہم بچھڑے ہوئے تھے۔ آج میرا اتنا دل باغ باغ ہے کہ درختوں میں اگر پھل نکلے ہوں گے تو پھل میں کا وزن کم ہوگا جتنے میرے دل میں خوشی کا وزن ہے نا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم کے صدقے طفیل عرس سراپا قدس تاج العارفین بدر الکاملین سید السندنا سرکار میر عبد الصمد خدا نما قادری گجراتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ کے صدقے طفیل پورے ہمارے اس خانوادے کو آباد شاد فرمائے۔ اور اللہ یہ آج کی محفل نور جو انعقاد ہے بے مثال ہے، مجھے عرض کرنے کی ضرورت نہیں، جو جہاں پر ہے موجود وہ نزول کا احساس کر رہا ہے، یو نو پوزیٹو فیلنگ فیل کر رہے ہیں نا۔ ایک ہوتا ہے شاور کے نیچے کھڑا ہو جانا، ایک ہوتا ہے بالٹی میں پانی بھر کر کے ڈونگے کا اپنے سر کے اوپر ڈال لینا، وہ بھیگنا الگ ہے۔ جو خود بھی احساس کرو، زمانے کو بھی احساس کراؤ، خود بھی بھیگو، خود بھی دیکھو، زمانے کو بھی بھیگا بدن دکھاؤ۔ لیکن جب آپ آسمان سے زمین پر رحمت و انوار و تجلیات کی بارش ہوتی ہے تو وہی دیکھتے ہیں، آنکھ والے تیری چوبن کا تماشا دیکھتے ہیں، وہی دیکھتے ہیں، سمجھ رہے ہیں نا۔ الحمدللہ رب العالمین جتنا ہم سب کے سب، میرے گھر والے اور آپ سب قسمت پر ناز کریں اتنا کم کہ امام ملا تو امام اہل سنت، مفتی اعظم عالم اسلام ملا تو الحمدللہ مفتی اہل سنت، سمجھ رہے ہیں نا۔ اور الحمدللہ رب العالمین قائد ملا، پیشوا ملا، مقتدی ملا، رہبر ملا تو الحمدللہ رب العالمین تاج شریعت زندہ باد زندہ باد۔ اور اللہ کا فضل و کرم ہے کہ فقیر قادری جس کو فالو کرتا ہے الحمدللہ رب العالمین وہ مقتدا کی شکل میں ممبر نور پر جان نور بن کر کے حضور سیدنا محدث کبیر کی بابرکت شخصیت رونق فروز ہے۔ آج جی بھر کے دیکھو، سمجھ رہے ہیں نا، ہم سب ایکچولی آئے نہیں ہیں، بلائے گئے ہیں۔ آپ سب کے سب آئے نہیں ہیں، بلائے گئے ہیں۔ یہ کہنا فضول ہے کہ ہم آئے تھے، ہم آئے ہیں، ہم آ جائیں گے۔ ارے جس کے نصیب میں دعوت تھی وہی آیا ہے، اور جو دعوت سیدنا خدا نما سے محروم تھا وہ اپنے گھر میں یا تو چائے نوشی کر رہا ہے، یا تو نیوز دیکھ رہا ہے، یا تو موبائل پر الجھا ہوا ہے۔ لیکن الحمدللہ رب العالمین ثم الحمدللہ یہ ایسی بابرکت محفل پاک ہے کہ جب اٹھ کر کے گھر جائیں گے تو آپ سے زیادہ باوزن کوئی گھر میں نظر نہیں آئے گا، یو نو، سمجھ رہے ہیں نا۔ ترازو ہوتا ہے، ترازو کے دو پلڑے ہوتے ہیں، جس کے اوپر وزن ہوتا ہے وہی نیچے نظر آتا ہے، جو بے وزن ہوتا ہے وہ جھولتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو آج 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 جب اپنے گھر پہنچیں گے تو اتنا وزن لے کر کے پہنچیں گے، اتنا فیض خدا نما لے کر کے پہنچیں گے کہ آپ آج کی شب میں آپے میں رہنے والے نہیں ہیں، گھر والے پوچھنے پر مجبور ہو جائیں گے کیا بات، تیور بگڑے نظر نہیں بلکہ سدھرے آ رہے ہیں، ہے نا۔ تو الحمدللہ رب العالمین یہ سرزمین وہ ہے جو مدینۃ الاولیاء ہے، یہ سرزمین پاک وہ ہے، اس سرزمین کی خاک میرے لیے الحمدللہ مثل سرما ہے، سمجھ رہے نا، کیونکہ یہاں پر وہ آرام فرما ہے جو میرے جد اعلی کے پیر و مرشد قطب الاقطاب سرکار باسا کے پیر و مرشد سیدنا تاج العارفین بدر الکاملین شیخ الاسلام والمسلمین سید شاہ میر عبد الصمد خدا نما قادری کی ذات آرام فرما ہے۔ الحمدللہ رب العالمین ثم الحمدللہ جس شان و شوکت کے ساتھ اس وقت ہم لوگ عرس سراپا قدس میں حاضر ہیں، محفل نور میں شریک ہیں،
جشن غوثل ورا میں شرکت کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. نیکسٹ ایئر آئندہ سال انشاءاللہ ایسے ہی پھر محفل انعقاد ہوگی انشاءاللہ. سمجھ رہے ہیں نا؟ اور اتنا بھیگ کر کے جائیے گا, اتنا بھیگ کر کے جائیے گا 364 دن نہ اپنے آپ کو خشک ہونے دیجیے گا, نہ اپنے بدن کو خشک ہونے دیجیے گا, نہ اپنے سر کو, اور جو جسم کے اوپر لباس ہے نہ لباس کو سوکھنے دیجیے گا, بلکہ ہر وہابی کو پاس میں بلا کر کے بھگا دیجیے گا, سنی بنا کے چھوڑ دیجیے گا, ہر دیوبندی کو بلائیے گا, بس دھیرے سے ٹچ ہوئے بریلوی بنا کر کے چھوڑ دیے, سلیم کلی کو بلایا, بس کچھ کرنا نہیں ہے, آنکھوں میں آنکھیں ڈالنا ہے چونکہ جلوہ خدا نما ہے نا. ہاں ان کا کام تو یہ ہے کہ یہ بولتے کم ہے پلاتے زیادہ ہیں. بولتے ہوئے دیکھا ہے 10 سوال کریے تو اس 10 سوال کا جو بڑی بڑی موٹی موٹی کتابوں میں کئی جلدوں پر مشتمل جواب ہو تو الحمدللہ رب العالمین. میرے سیدنا حضور محدث کبیر کا کمال یہ ہے کہ ایک لائن میں وہ بڑی بڑی جلدوں کا کمال ایک لائن میں جواب ہوتا ہے. الحمدللہ رب العالمین. تو بس مسلک اعلی حضرت پر نماز کی پابندی. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ نماز بریلویوں کے لیے بنی الحمدللہ یا ان کے لیے جو پورے خاندان کا بوجھ لاد کر کے پھر رہے ہیں اب تک؟ ہم بریلویوں کے لیے نا, اور جن کے لیے نماز نہیں وہ دیے جا رہے ہیں, دیے جا رہے ہیں, دیے جا رہے ہیں, دیے جا رہے ہیں. نماز کی پابندی لازم ہے, پڑھیں گے نا انشاءاللہ, قرآن عظیم کی پابندی وقت کے ساتھ تلاوت کریں گے انشاءاللہ. یا اور سے پاک کی محفل ہے الحمدللہ, ہم سب کے سب سیدنا حضور خدا نما کے فیضان سے شرفیاب ہو رہے ہیں, مالا مال ہو رہے ہیں اور ہوتے رہیں گے انشاءاللہ, ہے نا. یہ قطب عالم شاہ عالم خدا نما کے مقدس شہر ہے الحمدللہ. یہاں پر ہوا بھی چلتی ہے نا تو شہر کے بزرگوں کے بغیر مرضی کے نہیں چلتی, ہوا آتی ہے تو جو ذرات میں جنبش ہوتی ہے نا وہ بھی الحمدللہ رب العالمین یہاں کے قطب کے بغیر اجازت ذرہ بھی ہلتا ڈلتا نہیں ہے. اب آپ سوچ لیں کہ ہم لوگ بول رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, ہاتھوں کو اٹھا رہے ہیں, تائید کر رہے ہیں, تو مرضی کس کی ہے؟ جلدی بولے, مرضی کس کی ہے؟ قطب عالم کی ہے کہ نہیں ہے؟ شاہ عالم کی ہے کہ نہیں ہے؟ سیدنا خدا نما کی ہے کہ نہیں ہے؟ تو بس ہمیشہ سنیت پر قائم رہے. وہاں بھی دیوبندی سلح کلیوں سے کوئی نہ ناتا تھا, نہ کوئی ناتا ہے, نہ قیامت تک کے لیے کوئی ناتا ہو سکتا ہے الحمدللہ. بس اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے. اور یہ جو شعر ہے نا, ہے نا, یہ جو شعر ہے آپ سنیں یا نہ سنیں لیکن دنیا سن رہی ہے, اس پر عمل کر رہی ہے, یہی تو الحمدللہ اس کا کمال ہے جس کا شعر ہے. الحمدللہ جو نہیں مانتے ہیں ان پر کے ان لوگوں کے بھی دلوں پر وہی راج کر رہا ہے, اور جو مان رہے ہیں الحمدللہ وہ تو ان کے فیض سے فیضیاب ہو ہی رہا ہے. سبحان اللہ. کیسا سنا رہے ہیں؟ اچھا وقت کی جتنی بھی پابندیاں تھیں نا وہ سب کے سب, وہ لسٹ کہاں گئی ارے نقیبے, وہ ساری ڈیٹیلز ختم, نو لمٹس, سمجھ گئے نا؟ الحمدللہ وہ کچھ بھی نہیں ہے, نہ آرس ہیں نہ منٹس ہیں, کنٹینیو. ابھی یہ سیکنڈ دوسرا ماشاءاللہ کلام ہے, ہے نا, الحمدللہ. تو سننا ہے ہمیں, اور الحمدللہ رب العالمین ثم الحمدللہ, یہ ایسے مواقع بار بار نہیں ملتے, ملتے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیں ایسی نور و نگہت میں ڈوبی ہوئی شب کتنے شب کے بعد آپ کو ملی ہے؟ جلدی بولیں اور آسان, کتنے دنوں کے بعد آپ کوئی ایسی رات میسر آئی ہے, دکھنے کو ملی ہے؟ جلدی بولیں. ہاں اب ظاہر سی بات ہے الحمدللہ
कि आप हजरात फरमा रहे हैं कि पहली बार है ना, तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन ये बारिश रहमत अब हर बार होगी। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग का तक काम यह है कि दरख्त लगा करके बढ़ते नहीं है बल्कि दरख्त लगाने के बाद उसकी रखवाली भी करते हैं। हमारे आला हजरत अजीमुल बरकत ने सिर्फ काम करके कदम बढ़ा करके मंजिल नहीं तय कर लिया बल्कि काम किया तो टिक गए, अपने गुलामों को गुलामों को छोड़ दिया कि काम किया है तो इस काम की रखवाली करो। समझ रहे ना, जब ही तो फकीर कादरी बबांगे दुहल पूरी दुनिया में अर्ज करता है यह है ना, यह लेफ्ट हैंड साइड धड़क रहा है कि डाल दी कल्ब में अजमती मुस्तफा सैयदी आला हजरत पे, सैयदी आला हजरत पे लाखों सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह बिस्मिल्लाह मत रहे एक पीछे चली नहीं नहीं मेरे चली नहीं और ये एक इस्तगासा है हजरत की बारगाह में, उसमें पेश कर रहा हूँ जो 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 हजरत अल्लामा पेश करता हूँ, समाअत फरमाएं और इंशाल्लाह मिलकर पढ़ेंगे। अलगया सो अलगया सो अलमदद
एक कलाम जो के हजरत मोहतरम सैयद आसिफ साहब क़िबला ने बहुत जोर देकर जो है उस कलाम के लिए हुक्म दिया है, और मैं सैयदी सरकार गुजार मिल्लत क़िबला मद्दज़िल्लहु नूरानी की बारगाह में दस्त बस्ता गुजारिश करूँगा कि सरकार जो है इस कलाम से मना नहीं फरमाएंगे, क्योंकि बहुत सारे सादात किराम ने मुझे हुक्म दिया है और कलाम पेश कर रहा हूँ। मतलब पेश खिदमत है, समाप्त करवा लें। देखा नहीं, वो पढ़ती है। देखा नहीं। मैं गुजारिश करूंगा कि मेरे हुजूर जी इंशाल्लाह लिखी है तहनियत क्या है। तहनियत के अशआर मेरे जो सुभान अल्लाह बड़े दिल से लिखी है। देखा नहीं।
سيدنا ابو مولانا I'm sorry.
लिखा भी किसने है सुभान अल्लाह सैयदी सरकार गुजारे मिल्लत इलामत बदरुल्लाह नूरानी का लिखा हुआ कलाम पेश करता हूँ समाज फरमाए ज़ियाए मुस्तफा सुभान अल्लाह ज़ियाए मुस्तफा आए हुजूर मुहद्दिस-ए-कबीर
حضور محمد کبیر کلام حضور گلزار ملت Mustafa aaye Mustafa aaye wahi fatwa Subhanallah, subhanallah.